السلام علیکم ناظرین، رحمان ہر ٹپ کی جانب سے تمام ناظرین کو خوش آمدید۔ ہم اپنے چینل پر آنے والے تمام نئے ناظرین کو ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئے ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہم اپنے چینل پر آپ کے لیے انتہائی آسان گھریلو ٹپ، ٹوٹکے اور نقصان جات پیش کرتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ایسے ٹوٹکے اور نقصان جات لائیں جس سے آپ مستفید ہو سکیں۔ ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارے چینل پر موجود ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مفید فوائد حاصل کر سکیں، کیونکہ یہ ایک صدقہ جاریہ بھی ہے۔ آج ہم آپ کے لیے سفید بال ہونے سے بچانے کے ٹپ لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ بالوں کو سفید ہونے سے بچائیں۔ اگر وقت سے پہلے بال سفید ہونا شروع ہو جائیں تو رات کو سونے سے پہلے ایک پاؤ دودھ میں حسب ذائقہ چینی، چند قطرے روغن بادام اور چند قطرے روغن زیتون ملا کر پینے سے سفید بال ہونا بند ہو جائیں گے، اور جو بال سفید ہو گئے ہیں وہ بھی کالے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو وزٹ کریں، سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں۔